नाज़रीन आदाब। 27 अप्रैल 2023 मुताबिक 6 शव्वाल के अवधनामा वॉइस एडिशन में आपका खैर मकदम है। मैं मुसी रजा और आप समाअत फरमाने जा रहे हैं अवधनामा में शाये अहम खबरों के खास हिस्से। छत्तीसगढ़ के नक्सल मुतासरा जिला दांतेवाड़ा में गश्त से वापस लौटते हुए फौजी जवानों की गाड़ियों को धमाके से उड़ा दिया गया, जिसमें सिक्योरिटी फोर्स के 11 अहलकार शहीद और चंद दीगर जवान जख्मी हो गए। मरकजी वजीर दाखिला अमित शाह ने छत्तीसगढ़ के वजीर आला भूपेश बघेल से बातचीत करके रियासत में मौ नवाजों के हमले के बाद सूरत हाल के बारे में दरियाफ्त किया और मरकज की तरफ से रियासती हुकूमत को हर मुमकिन मदद फराहम करने का यकीन दिलाया। कर्नाटक हुकूमत ने सुप्रीम कोर्ट में बयान दिया है कि उसने महज मजहब की बुनियाद पर मुस्लिम तबके के लिए रिजर्वेशन जारी न रखने का शऊरी फैसला लिया है, क्योंकि ये गैर आइनी है और आइन के आर्टिकल 14 और 16 के खिलाफ है। रियासती हुकूमत ने मुत्तला किया कि 27 मार्च को मुसलमानों को फराहम करदा 4% रिजर्वेशन को ख़त्म कर दिया गया था और इस तबके के अरकान को EWS स्कीम के तहत रिजर्वेशन का फ़ायदा उठाने की इजाज़त दी गई थी। हुकूमत ने मज़ीद कहा कि मुस्लिम तबके के पसमानदा अफराद को 2002 के रिजर्वेशन के फ़वाइद मिलते रहेंगे। हम जिन्स परस्तों यानी यकसा जिन्स के साथ शादी के मामले में आज मरकजी हुकूमत ने सुप्रीम कोर्ट में अपनी बात रखते हुए कहा कि ये एक समाजी इशू है और अदालत को चाहिए कि यह मामला गौर खौज के लिए पार्लियामेंट पर छोड़ दिया जाए। जंगज़दा सूडान से 360 हिंदुस्तानियों की पहली खेप ऑपरेशन कावेरी के तहत बुध की शाम नई दिल्ली पहुंच गई। ऑपरेशन कावेरी एक रेस्क्यू ऑपरेशन है जिसे हुकूमत ने सूडान से फंसे हुए हिंदुस्तानी शहरियों को निकालने के लिए शुरू किया है। गैर मुल्की खबर रसा एजेंसी AFP के मुताबिक ईरान के बासर आलिम और सुप्रीम लीडर का इंतखाब करने वाली असेंबली के रुकन आयतुल्लाह अब्बास अली सुलेमानी को मुसल्लह शख्स ने फायरिंग करके कत्ल कर दिया है, ताहम हमलावर को गिरफ्तार कर लिया गया है। रिपोर्ट के मुताबिक मजहबी शख्सियत पर हमला ईरान के शुमाली सूबे माजिंदरान के शहर बाबुल सर में हुआ। हुक्काम ने कहा है कि हमले का मकसद अभी वाज़ेह नहीं है, लेकिन इसका तयन करने के बाद ऐलान किया जाएगा। उत्तर प्रदेश मदरसा बोर्ड ने तलबा के इम्तिहानात की तारीखों का ऐलान कर दिया है। बोर्ड ने मंगल की रात इम्तिहानात की तारीखों का ऐलान किया। 17 मई से उत्तर प्रदेश मदरसा बोर्ड के इम्तिहानात मुनक्किद होंगे। उत्तर प्रदेश मदरसा बोर्ड के 2 शिफ्टों में होने वाले इम्तिहानात 24 मई तक जारी रहेंगे। यूपी पुलिस की मौजूदगी में अतीक अहमद और उसके भाई अशरफ के कत्ल मामले पर सुप्रीम कोर्ट में कई अर्जियां दाखिल हो चुकी हैं। कुछ अर्जियों में अतीक अशरफ कत्ल मामले की जांच के लिए सुप्रीम कोर्ट के साबिक जज की सदारत में कमेटी बनाने का मुतालबा किया गया है। ताज़ा तरीन इत्तलात के मुताबिक इस मामले में यूपी हुकूमत की तरफ से अब एक कैवियट दाखिल किया गया है। योगी हुकूमत ने इस कैवियट के जरिए मुतालबा किया है कि बगैर उसकी बात सुने इस मामले में कोई हुक्म पास न किया जाए। उत्तर प्रदेश के वजीर आला योगी आदित्यनाथ बुध को कर्नाटक की इंतखाबी जंग में उतरे। उन्होंने यहाँ 3 अवामी मीटिंगें की और भारतीय जनता पार्टी के उम्मीदवारों के हक में वोट डालने की अपील की। उन्होंने यूपी और कर्नाटक के दरमियान ताल्लुकात को मर्यादा पुरुषोत्तम भगवान श्री राम और हनुमान जी के जरिए जोड़ा। एक तरफ जहाँ योगी आदित्यनाथ ने बीजेपी को जिताने की अपील की, वहीं दूसरी तरफ कांग्रेस JDS को तनकीद का निशाना भी बनाया। उन्होंने कहा कि दोनों जमातें तरक्की नहीं बल्कि तकसीम करती हैं। मीडिया से बीजेपी उम्मीदवार अशोक जयराम के हक में CM योगी ने कहा कि कर्नाटक और यूपी का ताल्लुक त्रेता युग से है। CM ने कहा कि कर्नाटक में डबल इंजन वाली हुकूमत में PFI जैसी तंजीमों पर पाबंदी लगाकर शरपसंद अनासिर की कमर तोड़ने का काम किया है, जबकि कांग्रेस खुशामद करने का काम करती है। जिला इंतजामिया इलेक्शन के दौरान सरकारी मुलाजिमीन की मुश्किलात को दूर करने के लिए स्टैंडर्ड ऑपरेटिंग प्रोसीजर यानी SOP तैयार कर रही है, ताकि तमाम मुलाजिमीन को शादी की तकरीब जैसी बेहतर सहूलियात मिल सकें। इस SOP में कागजी कार्रवाई को आसान बनाने से लेकर रवानगी और वापसी के मकाम पर बैलेट बॉक्स या EVM को जमा करने के अमल को भी आसान बनाया जा रहा है। DM सूर्यपाल गंगवार का कहना है कि मुलाजिमीन और अफसरान को इलेक्शन में जाते वक्त बहुत से मसाइल का सामना करना पड़ता है। ये परेशानी पोलिंग के दिन से एक दिन पहले ही शुरू हो जाती है। अगर इन मसाइल को दूर कर दिया जाए तो मुलाजिमीन को भी इलेक्शन ड्यूटी करने में कोई परेशानी का सामना नहीं करना पड़ेगा। बल्दियाती इंतखाबात के पहले मरहले में एक नगर पालिका, एक नगर पंचायत सदर समेत 86 ओहदों पर बिला मुकाबला इंतखाब हो गया है। रियासती इलेक्टोरल कमिश्नर मनोज कुमार के मुताबिक पहले मरहले में अब 7,592 ओहदों के लिए 44,226 उम्मीदवारों के दरमियान 4 मई को पोलिंग होगी। इलेक्टोरल कमिश्नर ने बताया कि जिला आगरा की नगर पंचायत दयाल बाग में
صدر بلا مقابلہ انتخاب کیا گیا ہے۔ اس کے علاوہ آگرہ، متھرا، گورکھپور اور مراد آباد نگر نگم میں 2 اور جھانسی، فیروز آباد اور سہارنپور نگر نگم میں 1 کارپوریٹر بلا مقابلہ منتخب ہو گئے ہیں۔ ساتھ ہی نگر پنچایتوں میں آگرہ میں 13، مہاراج گنج سے 10، گوڈا سے 3، کشی نگر، پریاگ راج، فتح پور اور مین پوری سے 2 اور شراوستی سے 1 رکن بلا مقابلہ منتخب ہوئے ہیں۔ جھانسی میں نگر پالیکا چیرگاؤں صدر کو بلا مقابلہ منتخب کر لیا گیا ہے۔ اس کے ساتھ ہی 36 نگر پالیکا رکن بلا مقابلہ منتخب ہوئے ہیں۔ آگرہ سے 9 رکن، رامپور اور شاملی سے 4، سہارنپور سے 3، گونڈا، جھانسی، متھرا، لکھیم پور کھیری سے 2، جالون، فتح پور، فیروز آباد، مہاراج گنج، سنبھل، سیتاپور، ہردوئی سے 1 نگر پالیکا رکن بلا مقابلہ منتخب ہو گئے ہیں۔ بھارتیہ جنتا پارٹی کے ریاستی صدر بھوپیندر سنگھ چودھری نے آج پریاگ راج میں کہا کہ بی جے پی ہندوستانی ثقافت کے نظریات سے وابستہ پارٹی ہے۔ یہاں بلدیاتی انتخابات کے سیاق میں کمشنری سطح کی ایک میٹنگ سے خطاب کرتے ہوئے انہوں نے کہا کہ بلدیاتی انتخابات میں بی جے پی کا سابقہ ریکارڈ بہت اچھا رہا ہے اور ہم نے اتر پردیش اسمبلی الیکشن کے ضمنی انتخابات میں بھی اچھا نتیجہ حاصل کیا ہے اور ان انتخابات میں اتر پردیش کی عوام نے ہمیں 50% ووٹ دے کر اپنا آشیرواد دیا ہے۔ اس سے صاف ظاہر ہوتا ہے کہ اتر پردیش کی عوام کا اعتماد اور آشیرواد بی جے پی کے ساتھ ہے۔ عالمی شہرت یافتہ علی گڑھ مسلم یونیورسٹی کے شعبہ عربی کے پروفیسر ابو سفیان اصلاحی کی تازہ ترین تصنیف اوراق علی گڑھ یونیورسٹی کیمپس میں توجہ کا مرکز بنی ہوئی ہے۔ اس کتاب میں اے ایم یو کے کچھ منتخب اساتذہ، اسکالر، اے ایم یو کے وہ فارغین جنہوں نے بھارت اور بیرونی ممالک میں ادب، سائنس، شاعری، علمی اور سماجی میدانوں میں نمایاں خدمات انجام دی ہیں، ان کا خوبصورت انداز میں ذکر کیا گیا ہے۔ واضح رہے کہ پروفیسر ابو سفیان اصلاحی اب تک تقریباً 70 سے زیادہ کتابیں تصنیف کر چکے ہیں، جن میں سے تقریباً 20 کتابیں یونیورسٹی کے بانی سر سید احمد خان اور علی گڑھ سے متعلق ہیں۔ اودھنامہ کے جہانما صفحے کے مطابق سابق امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ کو اب ایک اور مقدمے کا سامنا ہے کہ انہوں نے 1990 کی دہائی کے وسط میں کالم نگار ای جین کیرول کو ایک ڈپارٹمنٹ اسٹور کے ڈریسنگ روم میں ریپ کا نشانہ بنایا تھا۔ رپورٹ کے مطابق مینہٹن کی وفاقی عدالت میں ایل اے میگزین کی سابق ایڈوائز کالم نگار کے اس کیس میں گزشتہ روز جیوری کا انتخاب شروع ہوا۔ مقدمے کی سماعت 1 سے 2 ہفتہ تک جاری رہنے کا امکان ہے۔ ای جین کیرول نے ٹرمپ پر ہتک عزت کا دعویٰ بھی دائر کیا ہے۔ اگرچہ 76 سالہ ٹرمپ نے 79 سالہ ای جین کیرول کو ریپ کا نشانہ بنانے کی تردید کرتے ہوئے کہا ہے کہ ای جین کیرول شہرت کے لیے یہ الزامات لگا رہی ہے، وہ میرے ٹائپ کی نہیں ہے۔ سوڈان میں ریپڈ فورسز نے جنگ بندی کی خلاف ورزی کرتے ہوئے خرطوم میں بایولوجیکل لیب پر حملہ کر دیا ہے۔ عالمی ادارے صحت نے اس حملے کے نتیجے میں خطرناک وائرس پھیلنے کا خدشہ ظاہر کیا ہے۔ عالمی میڈیا رپورٹس کے مطابق سوڈان میں خانہ جنگی کے دوران جراثیمی ہتھیار کے استعمال کا خطرہ بڑھ گیا ہے۔ خرطوم میں WHO کی نمائندہ نیما سعید کا کہنا ہے کہ لیب میں مختلف ویکسین موجود ہیں جنہیں مخصوص درجہ حرارت پر رکھا جاتا ہے اور اگر فوری طور پر بجلی بحال نہ کی گئی تو صورتحال بے قابو ہو جائے گی۔ رپورٹس کے مطابق لیب سے وائرس کا اخراج روکنے کے لیے ڈاکٹروں نے بین الاقوامی برادری سے فوری مدد کی اپیل کی ہے۔ وائٹ ہاؤس نے کہا ہے کہ افغانستان میں طالبان حکومت نے 2021 میں امریکی فوج کے انخلا کے دوران کابل ہوائی اڈے پر تباہ کن خودکش بم حملے کے ماسٹر مائنڈ کو ہلاک کر دیا ہے۔ خبر کے مطابق خودکش بمبار نے 26 اگست 2021 کو افغانستان سے فرار ہونے کی کوشش کرتے ہوئے ہوائی اڈے کے احاطے میں موجود ہجوم کے درمیان ایک ڈیوائس دھماکے سے اڑا دی تھی اور دھماکے میں تقریباً 170 افغان اور سیکیورٹی پر مامور 13 امریکی فوجی ہلاک ہو گئے تھے۔ وائٹ ہاؤس کی قومی سلامتی کے ترجمان جان کربی نے ایک بیان میں کہا کہ اس حملے کی منصوبہ بندی کرنے والا داعش کا رہنما طالبان کے ہاتھوں مارا گیا ہے۔ انہوں نے کہا کہ مارا جانے والا داعش خراسان کا اہم ممبر تھا۔ لیبیا کے ساحلی علاقے میں تارکین وطن کی 2 کشتیاں ڈوبنے سے 57 افراد جاں بحق اور متعدد کے لاپتہ ہونے کی خبر ہے۔ لیبین کوسٹ گارڈ کے مطابق ان میں سے ایک بچے سمیت 11 افراد کی لاشیں نکالی جا چکی ہیں۔ کشتیوں میں سوار تارکین وطن کا تعلق پاکستان، بنگلہ دیش، مصر، شام اور تیونس سے بتایا جا رہا ہے۔ ایک عینی شاہد کے مطابق ڈوبنے والی ایک کشتی میں تقریباً 80 افراد سوار تھے۔ ریسکیو حکام نے جائے وقوع سے مزید لاشیں نکالے جانے کا خدشہ ظاہر کیا ہے۔ انٹرنیشنل آرگنائزیشن فار مائیگریشن کے مطابق رواں سال کے ابتدائی 3 ماہ میں 441 تارکین وطن یورپ جانے کی کوشش کے دوران بحیرہ روم کو عبور کرتے ہوئے ڈوب چکے ہیں، جو 3 ماہ کے عرصے کے دوران گزشتہ 6 سالوں میں سب سے زیادہ اموات ہیں۔ چین کے صدر شی جن پنگ نے اپنے یوکرینی ہم منصب ولادیمیر زیلنسکی سے ٹیلی فونک رابطہ کیا اور روس سے جنگ پر تبادلہ خیال کیا اور کہا کہ بات چیت اور گفت و شنید ہی جنگ سے نکلنے کا ایک واحد راستہ ہے۔ چین نے روس اور یوکرین کے درمیان جنگ کے خاتمے کے لیے 12 نکاتی ایجنڈا بھی پیش کیا تھا، جس میں جنگ کو سیاسی تصفیے کے ذریعے حل کرنے کا مطالبہ کیا گیا تھا۔ واضح ہے کہ چین باضابطہ طور پر یوکرین اور روس جنگ میں
غیر جانبدار رہا ہے، لیکن چینی صدر شی جن پنگ نے کبھی بھی روسی حملے کی مذمت نہیں کی، بلکہ رواں برس وہ مسلسل تیسری بار صدر بننے کے بعد سب سے پہلے روس کے دورے پر پہنچے تھے۔ اودھ نامہ میں شائع مضامین کو مکمل طور پر پڑھنے کے لیے اودھ نامہ کی ویب سائٹ www.awadhnama.com پر وزٹ کریں اور ای پیپر پر کلک کریں۔